السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بات کرتے ہیں امام حسین کے بابا مولا علی علیہ السلام کی، لیکن اس سے قبل ذرا تاریخ میں پیچھے جاتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی اثر نو تعمیر کی، اور اللہ تعالیٰ کے اس گھر کو ایک دفعہ پھر زندگی بخشی گئی اور انسانوں کے لیے اس کے دروازے پھر کھل گئے. ہر طرف توحید ہی توحید تھی مکے کی گلیوں میں، اور یہی وہ بات ہے جو آج کا ہندو نہیں سمجھتا. وہ صرف ابو جہل کو جانتا ہے، ابو لہب کو جانتا ہے، وہ یہی سمجھتا ہے کہ مکے میں بت پرستی تھی اور پھر اسلام آیا. نہیں، مکے میں توحید تھی اور پھر بت پرست آئے. ابراہیم و اسماعیل کی امانت بت خانہ بن گئی، رسوم و اوہام کی تاریکیاں ہر طرف چھا گئیں، اور پھر سے ایک دفعہ مکے کی گلیوں میں صدا گونجی لا الہ الا اللہ. صرف ایک آواز، تنہا لیکن پرعزم آواز، اور یہ آواز کس کی تھی؟ یہ حسین کے نانا کی آواز تھی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس آواز پر ایک بچے نے کان دھرا جو بہت چھوٹا تھا پر بہت بڑا بھی تھا. یہ وہ بچہ تھا جس کو بچپن سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شفقت اور محبت سے پالا تھا. یہ حضور کی آغوش رحمت میں پلنے والا بچہ، جس کا نام بھی حضور نے رکھا، یہ قریشی، یہ ہاشمی، یہ بنو عبد المطلب سے تعلق رکھنے والا، یہ وہی بچہ جو آگے چل کر مولا علی بنا. یہ بچہ، وہ پہلا بچہ جس نے لا الہ الا اللہ کی آواز سن کر اسے تسلیم کیا. مسلمان بننے والوں میں صف اول میں یہ مولا علی ہے، امام حسین کے والد. اور وہ وقت بھی یاد کرو جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش کو دعوت دے رہے ہیں، بنو ہاشم کو دعوت دے رہے ہیں، بنو عبد المطلب کو دعوت دے رہے ہیں. اس بھری محفل میں سب آپ کے خلاف بولتے ہیں، مگر ایک نہیں، دو نہیں، تین دفعہ ایک بچہ کھڑا ہوتا ہے، پورے خاندان سے ٹکر لیتا ہے. وہ خاندان جس میں ابو لہب جیسے بدبخت بھی ہیں اور شقی القلب، اور کہتا ہے کہ حضور میں آپ کے ساتھ ہوں. یہ حسین کے بابا مولا علی کی آواز ہے. یاد کرو جب دشمنوں نے گھر گھیرا، تلواروں کی چمک دکھائی دی، قتل کی آوازیں سنائی دیں، ایسے میں ایک شخص تنے تنہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر رسالت پر بے خوف و خطر لیٹ جاتا ہے، اور یہ وہ شخص ہے جس کو حضور نے گارنٹی دی کہ علی تجھے یہ کچھ نہیں کریں گے. اس لیے مولا علی اس رات جس سکون سے سوئے، وہ رات کوئی سکون سے نہیں سو سکتا اتنی، کیونکہ اس رات حضور کی گارنٹی تھی کہ علی تو صبح اٹھے گا، علی امانتیں بھی تو واپس کرے گا. اگلے تین دن کی بھی گارنٹی تھی، اور یہ گارنٹی بھی تھی کہ تو مجھ سے آ کے مدینے میں ملے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. حضور جو صادق و امین ہیں، اپنی امانتوں کی حفاظت کے لیے مولا علی کو چنتے ہیں. حسین ہی کے بابا تھے نا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ. یاد کرو بدر کا میدان، یوم الفرقان، ایک سے ایک بڑھ کر وفادار اور جانثار بہادر موجود، لیکن سب سے پہلے جو دشمن سے مبارزت طلب ہوئے وہ حسین ہی کے بابا تھے. احد میں حضور کی آواز پر سب سے پہلے دشمنان اسلام پر لپکنے اور جھپٹنے کا اعزاز جسے حاصل ہوا وہ حسین ہی کے بابا تھے. جنگ احزاب ہو، جہاں پہ عمر ابن عبد ود جیسا آدمی جس کے آگے سب تھراتے تھے، اس نے جب مبارزت کے لیے بلایا کہ کون ہے جو نکل کے مجھ سے مقابلہ کرے، تو یہاں سے نکلنے والے کون تھے؟ یہ بہادر مولا علی. خیبر فتح نہیں ہو رہا، محاصرہ طویل ہوتا جا رہا ہے. آواز نبوت بلند ہوتی ہے، کل میں جھنڈا ایک ایسے شخص کو دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ فتح دے گا، اور جو اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. اگلی صبح نگہ نبوت کس شخص کا انتخاب کرتی ہے؟ حسین کے بابا. مرحب جیسے کو ایک وار میں زیر کرنے والا،
خیبر کا بھاری در تنہا اکھیڑنے والا کون تھا؟ حسین کے بابا۔ دوش نبوت پر سوار ہو کر کفر و شرک کی علامات سے اللہ کا گھر پاک کرنے کی کرامت سے جو مکرم ہوا وہ کون تھا؟ وہ حسین کا بابا۔ من کنت مولاہ فعلی مولاہ کا طرح امتیاز، حسین ہی کے بابا کے سر پہ سجا۔ انت منی بھی منزلتی ہتی ہارون من موسیٰ کی قربت، حسین ہی کے بابا کو ملی۔ یہ حسین ہی کے بابا ہیں میرے بھائیوں اور میری بہنوں۔ مولا علی علیہ السلام، اہل بیت سے محبت کرو، اہل بیت سے محبت کرو، اہل بیت کی عظمت کو مانو جانو اور دل سے ان کا احترام کرو اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلو۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔